बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं रबी इकबाल फ़ौज़ानी। कुरान मजीद के ऊपर एतराज़ किया जाता है मुस्तशरिकीन की तरफ से, ओरिएंटलिज़म की तरफ से किया जाता है, एथीज़म की तरफ से किया जाता है, और जो मुनकरीन सहाबा हैं वो ये एतराज़ करते हैं कि ये कुरान सहाबा ने बाद में लिखा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये लिखा नहीं गया था। तो आज मैं आपके सामने इस इश्काल को रद्द करूंगा। आपके सामने मैं 7 दलीलें पेश करूंगा, 7 आर्गुमेंट्स पेश करूंगा कि ये कुरान पाक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इसको लिखवाया है। पहली दलील मैं आपके सामने पेश करने लगा हूं। सूरतुल बकरा कुरान करीम की दूसरी सूरत है, उसकी पहली आयत जो शुरू होती है अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह। अल्लाह इस कुरान में कहते हैं ज़ालिकल किताब, के वो किताब। अब किताब किताबा से है, अरबी जबान में किताबा कहते हैं लिखने को। अच्छा, और किताब किसको कहा जाता है? किताब कहा जाता है कि किसी चीज को आपने लिखा, एक नोटबुक पे आपने एक चीज लिखी, दूसरे नोटबुक पे आपने दूसरी चीज, दूसरा पैराग्राफ लिखा, तीसरे वर्के के ऊपर आपने एक और फिक्रा लिखा, तो इसको किताब नहीं कहेंगे। किताब उस वक्त कहा जाएगा कि जब इन सबको आप यकजा करेंगे, जमा करेंगे एक जगह पर, उसको किताब कहा जाता है। अब ज़ालिकल किताब ला रैब फीह से 2 चीजें सामने आती हैं। नंबर 1, पहली चीज ये कि ये कतबा से है कि इसको लिखा गया। अल्लाह कुरान में कह रहे हैं ये वो जो जिसको लिखा जा रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। नंबर 2, ज़ालिकल किताब, कि वो किताब जिसको सहाबा जमा करके उम्मत को देंगे, ला रैब फीह, उसमें कोई शक नहीं है, उसमें कोई शक नहीं है। कोई ये ना कहे कि सहाबा ने इसके अंदर अपनी तरफ से तारीफ कर दी है, कि अपनी तरफ से सहाबा ने इसमें डिस्टोरेशंस कर दी हैं। तो अल्लाह ने कुरान में पहले से बता दिया कि इस कुरान में कोई डिस्टोरेशंस नहीं हुई, ये कुरान ला रैब फीह है, इसमें कोई शक नहीं है। ये पहली दलील। दूसरी दलील आपके सामने वो भी कुरान से ही पेश करता हूं। सूरत अल बय्यिना, उसमें अल्लाह फरमाते हैं रसूलुम मिनल्लाहि यतलू सुहुफम मुतहहरा। अब इसकी 2 तफसीरें हैं। इसमें एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ कराया जा रहा है कि वो रसूल जो अल्लाह की तरफ से है, यतलू सुहुफम मुतहहरा, के जो पाकीज़ा सहीफे पढ़ के सुनाते हैं, उनकी तिलावत करते हैं। सुहुफ सहीफा की जमा है। अब सहीफा कहते ही उसको है कि जिसमें कोई चीज लिखी हुई हो। तो अब ये जो मुशरिकीन के सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहीफे पढ़ के सुना रहे हैं, तिलावत कर रहे हैं, अल्लाह उसको बयान कर रहे हैं रसूलुम मिनल्लाहि यतलू सुहुफम मुतहहरा, कि ये रसूल हैं अल्लाह की तरफ से और सहीफे जो लिखे हुए हैं ये पढ़ के सुना रहे हैं। तो ये कुरान की दूसरी आयत, ये हम दलील के तौर पे हमारा दूसरा आर्गुमेंट है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ही कुरान को लिखा जा चुका था और वो लिखा हुआ पढ़ के सुनाया जाता था। ये हो गए 2 आर्गुमेंट्स हमारे। नंबर 3, तीसरी दलील सूरतुल फुरकान की आयत नंबर 5 है। अल्लाह उसमें फरमाते हैं वक़ालू असातीरुल अव्वलीन इक्ततबहा फहिय तुमला अलैहि बुक्रतुम व असीला। मुशरिकीन का एतराज अल्लाह ने जिक्र किया। मुशरिकीन कहते थे, उन्होंने एतराज किया कि असातीरुल अव्वलीन इक्ततबहा, कि ये पिछले लोगों की कहानियां हैं, इक्ततबहा, कि इसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखवा दिया है। तो अब मुशरिकीन का ये एतराज करना कि इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखवा दिया है, तो ये हमारा मुद्दा, यहाँ से हम जो जिस बात को साबित करना चाह रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी निगरानी में कुरान को लिखवाते थे। और मुशरिकीन ने भी यही एतराज किया कि ये एतराज जो उन्होंने किया कि असातीरुल अव्वलीन है और इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखवा दिया है, फहिया तुमला अलैहि बुकरतुम व असीला, सुबह शाम इनको पढ़ के सुनाया जाता है, इसकी तिलावत की जाती है। तो अब ये कुरान यहां से भी साबित हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अपने दौर में लिखवा दिया। ये 3 आर्गुमेंट्स हो गए। चौथी दलील ये है कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, इनका वाकया बड़ा मशहूर है और ये एक हिस्टोरिकल हकीकत है कि सही सनद से ये वाकया साबित कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जो ईमान लेकर आए हैं, अब ईमान लाने के लिए जब ये जा रहे थे तो अब रास्ते में कोई इनसे मिला, उससे पूछा कि उमर आज तो नंगी तलवार लेकर घूम रहे हो? तो कहा मैं जा रहा हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। तो उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाने से पहले अपने घर की खबर ले लें। आपकी बहन जिनका नाम हजरत फातिमा है रजी अल्लाह तआला अन्हा, वो ईमान ले आ चुकी हैं, आप वहां जाइए। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जब घर में तशरीफ लाते हैं तो एक सहाबी हजरत खब्बाब रजी अल्लाह तआला अन्हु कुरान की तालीम दे रहे होते हैं इनके बहनोई को और इनकी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहन को। तो हजरत उमर जब दाखिल होते हैं तो वहां पर नुस्खा कुरान का मौजूद होता है और उस पर सूरत ताहा लिखी होती है। तो जिसको हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पढ़ते हैं तो पढ़ने के बाद दिल नरम होता है और ईमान कबूल करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ ले जाते हैं। तो यहां से भी साबित हुआ कि कुरान को लिखवाया जाता था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और ये कुरान लिखा हुआ सहाबा के घरों में मौजूद होता था और सहाबा इसकी तालीम दिया करते थे। तो ये हमारी चौथी दलील हुई। 5वीं दलील मैं आपके सामने पेश करता हूं। एक अंसारी सहाबी है,
جن کا نام ہے رافع بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ وہ انصاری ہیں کہ جو ایمان لائے ہیں العقبہ الثانیہ کے موقع پر. العقبہ الاولیٰ ہوئی، کچھ لوگ مدینہ سے تشریف لائے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے ایمان قبول کیا. اس کو العقبہ الاولیٰ کہا جاتا ہے. عقبہ کہا جاتا ہے عربی زبان میں گھاٹی کو، اور یہ گھاٹی کے پیچھے ملاقات ہوئی تھی اور وہاں یہ ایمان لائے تھے. اور یہ لوگ واپس تشریف لے گئے، یہ صحابہ واپس تشریف لے گئے مدینہ میں، اور انہوں نے تبلیغ کی. تو کچھ اور حضرات بھی تیار ہوئے، وہ اگلے سال پھر تشریف لائے اور وہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے ایمان قبول کیا. تو اس کو العقبہ الثانیہ کہا جاتا ہے. اور یہ بالکل آخر میں ہوا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے اس عقبہ ثانیہ کے چند دنوں کے بعد مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی. تو اب یہ 13 سالہ مکی دور گزر چکا ہے. اس کے چند دنوں کے بعد العقبہ ثانیہ کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی ہے. اب یہ جو صحابی ہیں حضرت رافع بن مالک الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں جب سے قرآن نازل ہوا اس وقت سے لے کر اس عقبہ ثانیہ تک جتنا قرآن نازل ہو چکا تھا سارا کا سارا لکھا ہوا دیا اور فرمایا کہ مدینہ میں جا کر اس کی تعلیم دینا. تو اب یہاں سے ثابت ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکی دور میں بھی قرآن کو لکھوایا کرتے تھے، اور جتنا قرآن نازل ہو چکا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا کا سارا حضرت رافع بن مالک انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا اور کہا اس کی تعلیم دینا. یہ ہماری 5ویں دلیل. 6ٹھی دلیل کی طرف چلتے ہیں. یہ تو رہا مکی دور جس میں مکہ میں بھی قرآن لکھا جاتا رہا. اب 6ٹھی دلیل مدینہ منورہ کی طرف آ جائیے. مدینہ منورہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 65 کاتبین وحی تھے، 65 کاتبین وحی تھے جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر مامور کیا تھا کہ وہ وحی کو لکھا کریں گے. تو 65 افراد پر مشتمل صحابہ کی جماعت تھی، ایک پوری ٹیم تھی، ایک پوری جماعت تھی جو قرآن کو لکھا کرتے تھے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری کی روایت میں پیش کرتا ہوں، حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر بلایا کرتے تھے کہ یہ آ کر قرآن کو لکھے. بخاری کی روایت کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی لا يستوی القاعدون من المؤمنین، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادعوا لی زیدا، کہ زید کو بلاؤ. اور پھر فرمایا وَلْيَجِيءُ بِاللَّوْحِ وَالدَّوَاتِ وَالْكَتِفِ، کہ وہ اپنے ساتھ لوح لے کر آئیں، دوات لے کر آئیں اور ہڈی لے کر آئیں. اور ایک روایت میں ہے الکتف والدوات، کہ دوات اور ہڈی لے کر آئیں. اور پھر وہ جب تشریف لے آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ آیت لکھوائی. تو حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو زیادہ تر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلاتے تھے اس لیے کہ ان کی رہائش اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے قریب تھی. تو جب قرآن نازل ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو قریب تر کاتب وحی تھے ان کو بلا کر قرآن کو لکھوا دیا کرتے تھے اور پھر لکھوانے کے بعد ان سے سنا کرتے تھے. تو یہ قرآن کو اس طریقے سے محفوظ کیا گیا. تو یہ بخاری کی روایت آپ کے سامنے پیش کی اور اس طرح دیگر روایات موجود ہیں. تو اس کو کہا جاتا ہے انڈکٹیو آرگومنٹ. انڈکٹیو آرگومنٹ، سائنس کی پوری بنیاد انڈکٹیو آرگومنٹ کے اوپر ہے. تو اس وجہ سے انڈکٹیو آرگومنٹ کے تحت اب ان کو ایتھیسٹ کو اور اورینٹلسٹ کو یہ چیز مان لینی چاہیے قرآن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی لکھا جا چکا تھا. تو اب اگلی دلیل 7ویں دلیل کی طرف آتے ہیں. صحیح مسلم کی حدیث نمبر 3004 یہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تکتبوا عنی ومن کتب عنی غیر القرآن فلیمحوہ وحدثوا عنی ولا حرج. تو اب اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ قرآن کے علاوہ جو لکھا ہے اس کو مٹا دو، اور جہاں قرآن لکھا ہے وہاں پر قرآن کے علاوہ اور کچھ نہ لکھو. یعنی اس وقت وسائل کی کمی تھی اور صفحات تو ہوتے بہت ہی کم تھے، ہڈیوں پر چمڑے پر قرآن کو لکھا جاتا تھا، لکڑی پر لکھا جاتا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات صحابہ سنتے تھے تو جہاں قرآن لکھا ہوتا تھا وہاں حدیث بھی لکھ دیتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشتباہ سے بچنے کے لیے کہا کہ جہاں قرآن لکھا ہو وہاں پر حدیث کو نہ لکھو، جہاں جہاں لکھا ہے وہاں سے حدیث کو مٹا دو. تو ایک بات تو یہ. اچھا، یہاں پر منکرین حدیث یہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث لکھنے سے منع کیا. ایسی بات بالکل نہیں ہے، بلکہ حدیث لکھنے کا تو حکم دیا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تشریف لائے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، رسول اللہ مجھے لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات نہ لکھا کرے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکتب یا عبداللہ، اے عبداللہ میری ہر بات کو لکھو. والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، لا یخرج منہ الا حق، میری زبان سے حق کے علاوہ اور کچھ نہیں نکلتا. تو حدیث لکھنے کی اجازت دی ہے. تو یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاں قرآن لکھا ہے وہاں پر حدیث نہ لکھے. تو اب یہاں سے بھی ہماری 7ویں دلیل کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں قرآن لکھا جاتا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو لکھواتے تھے. تو صحابہ قرآن کو لکھتے تھے. تو یہ وہ دلائل ہیں کہ تدوین قرآن
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی شروع ہو چکا تھا کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن صحابہ کو لکھوایا، صحابہ نے لکھا، محفوظ کیا، اور پھر صحابہ نے بعد میں اس کو جمع کیا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ اپنے ہم لیکچر میں، نیکسٹ اپنے کلپ میں انشاءاللہ ترتیب قرآن کے اوپر گفتگو کریں گے، اور اس کے بعد پھر ہم جمع قرآن کے بارے میں گفتگو کریں گے۔